نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، ہیپی لائف چینل کے معزز سامعین و ناظرین اور امت محمدیہ کی مقدس ماؤں بہنوں اور بیٹیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ جہاں پر بھی ہوں گے اللہ کے فضل و کرم سے خیریت سے ہوں گے، اور دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو ہمیشہ صحت و سلامتی کے ساتھ پیار و محبت والی، خوشیوں والی، اتفاق و اتحاد والی زندگی عطا فرمائے، آمین۔ پیارے سامعین و ناظرین، قرض کی ادائیگی کے لیے اور قرض سے نجات کے لیے میں بہترین قسم کی ویڈیوز اپلوڈ کر چکا ہوں۔ اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں تمام ویڈیوز کا لنک موجود ہے۔ کچھ ہی عرصہ پہلے میں نے قرض کی ادائیگی کے لیے اور قرض کی ادائیگی کے اسباب پیدا کرنے کے لیے ایک درود شریف کی ویڈیو بھی اپلوڈ کی تھی کہ ظہر کی نماز کے بعد 100 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ اس ویڈیو کا بھی ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہترین قسم کی ویڈیو ہیں قرض کی ادائیگی کے لیے اور قرض کی ادائیگی کے اسباب کے لیے۔ آج میں آپ کو قرآن مجید کی ایک سورت کا مجرب مؤثر عمل بتلانے لگا ہوں کہ آپ اہتمام کے ساتھ کچھ عرصہ اس کو پڑھیں، اور اس کے پڑھنے کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ آپ 5 وقتی نماز کے اہتمام کریں، رزق حلال کمانے، کھانے اوڑھنے پہننے کی نیت بھی کریں اور ارادہ بھی کریں، اور عملاً بھی یہی کام شروع کریں۔ اپنی وسعت طاقت کے مطابق صدقہ اور خیرات دینے کا اہتمام کریں۔ اللہ تبارک و تعالی سے پوری اہتمام کے ساتھ بڑی سی بڑی چیزوں کی دعا کریں۔ ہمیشہ اللہ رب العزت سے بڑی سے بڑی چیزیں مانگیں، اور اہتمام کے ساتھ اور پوری وثوق یقین کے ساتھ مانگیں، اور اس کے ساتھ یہ عمل کریں۔ آپ دن بھر قصد کے ساتھ سورہ کوثر بھی پڑھیں اور استغفار بھی پڑھیں، ٹھیک ہے؟ عشاء کی نماز کے بعد جب آپ نماز پڑھ لیں، اس کے بعد آپ 2 رکعت صلاۃ حاجت کے نوافل ادا کریں، اور اس کے بعد قرآن مجید پارہ نمبر 30 اور اس کی آخری جو سورتیں ہیں سورہ نصر، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا۔ اس سورت کو آپ 41 ٹائمز 41 مرتبہ پڑھیں، اور اس کے بعد دوبارہ 2 رکعت صلاۃ حاجت کے نوافل ادا کریں، اس کے بعد کچھ دیر استغفر اللہ پڑھیں، اور پھر اپنے قرض کی ادائیگی کے لیے دعا مانگیں کہ اے اللہ میرے قرض کی ادائیگی کے اسباب پیدا فرما۔ یہ بہت ہی بہترین مجرب عمل ہے، اس عمل کو آپ شروع کریں۔ دعا کرتے ہیں، اے اللہ جتنی ہماری بہنیں، ہمارے بھائی، بالخصوص میری ایک بہن ہے عظمہ صاحبہ، یو کے میں ہوتی ہیں، اے اللہ بارہا وہ مجھے میسج کر چکی ہیں، یا اللہ ان کے قرضوں کی اور تمام ویوز سامعین ناظرین کے قرضوں کی ادائیگی کے اسباب پیدا فرما۔ یا اللہ جتنے مسلمان مقروض ہیں، تمام مسلمانوں کے قرضوں کی ادائیگی کے اسباب پیدا فرما، سب کو یا اللہ قرضوں کے سے نجات عطا فرما۔ اے اللہ تمام مسلمانوں کو قرضوں سے نجات عطا فرما۔ اے اللہ ان کے کام، کاروبار، بزنس، جاب میں انہیں ایسی برکتیں عطا فرما جس کی وجہ سے انہیں اپنے قرضوں سے نجات حاصل ہو جائے۔ اے اللہ جتنے بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ اللہ میرے تمام سامعین، ناظرین اور ویوز کو حاسدین کے حسد سے، شریر لوگوں کے شر سے حفاظت فرما۔ اے اللہ جادو کرنے والے، ٹونا کرنے والے، بخل کرنے والے، دشمنی رکھنے والے، بغض رکھنے والوں کے بغض سے اور شریر لوگوں کے شر سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ یا اللہ آسمان و زمین کی بلیات اور آفات سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ یا اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، آمین یا رب العالمین۔ مجھے اجازت دیجئے، اپنے چینل ہیپی لائف کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ اللہ حافظ۔